اور بات ذرا زیادہ شاطر جو نیتا ہوتے ہیں وہ ہرا یا لال رومال پہن کے آتے ہیں اور وہ دیکھ کر تو آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ رونے لگے اور آپ کہیں حضور والا آپ تو اس وقت ہمارے شیخ بننے کے لائق ہیں، سلسلے عالیہ تجربہ میں ہم کو بیعت فرمائے. لالو پرساد سے بیعت ہو رہا ہے، کوئی اروند کیجریوال سے بیعت ہو رہا ہے، اور کوئی یہاں کا جو سی ایم ہے اس کا نام تو مجھے الحمد للہ نہیں معلوم، کوئی اس کے ہاتھ پہ بیعت ہو رہا ہے، کوئی پتہ نہیں کس کی کیا بیعت ہو رہا ہے. بھائیوں اپنے قومی مقصد کو سمجھو، شکوے شکایت کرنے اور دعائیں کرنے سے کام بچنے یہ راستہ نہیں ہے جو ان کو سکھایا گیا، یہ منزل تک پہنچانے والا راستہ نہیں ہے. ہمارا قومی مقصد انصاف کے نظام کو قائم کرنا ہے. اب اسے سیکھنا پڑے گا کہ ہم انصاف کے نظام کو کیسے قائم کریں. کیا یہی ہماری انتہا ہے؟ یہی بڑا کہا ہم کو رک جانا ہے کہ بھئی ایک صوبے میں، ہمارے صوبے میں فلاں پارٹی کی حکومت تھی، اس کی جگہ پر ہم دوسری پارٹی کی حکومت لانے میں کامیاب ہو گئے، ہو گیا انصاف قائم. یہی انتہا ہے بس ختم. ارے بابا، یہ کام تو اس لیے بتائے جاتے ہیں تاکہ انصاف کے نظام کو قائم کرنے کی کوشش کے لیے ہم کو کچھ موقع مل جائے. اصل کام ہمارا یہ نہیں ہے کہ اس پارٹی کو ہٹا کر اس پارٹی کو لے آؤ، اس لیے کہ وہ پارٹی پورے انصاف کے نظام کو قائم کرے گی، اس کی امید کرنے والے کو فوری طور پر دماغ کو مضبوط کرنے والا حکیم کا معلوم کرنا چاہیے، مقویہ دماغ معلوم مقویہ دماغ کرنا چاہیے، اور کسی اچھے حکیم کو فوراً دکھانا چاہیے. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ فلاں والی پارٹی چلی جائے گی دوسری پارٹی آ جائے گی تو خلافت راشدہ پائے گی. ہے مسلمان اتنے بورے کہ ہمارے یہ نیتا جب آتے ہیں جلسوں میں تو وہ جانتے ہیں مسلمانوں کے جلسوں میں ٹوپی لگا کر آتے ہیں اور ہم سے آپ سے کوئی ٹوپی مانگ لیتے ہیں، ان کے پاس تو ہوتی نہیں، اور ہم حاکم دائی کی خبر میں لات مارتے ہوئے سخاوت دکھاتے ہوئے وہ ٹوپی ان کو صدقہ کر دیتے ہیں یا ہدیہ کر دیتے. اب ان کو ٹوپی پہنے میں دیکھ کر ہم مسلمان ایک دم امید ہونے لگتے ہیں. اور بعض ذرا زیادہ شاطر جو نیتا ہوتے ہیں وہ ہرا یا لال رومال پہن کے آتے ہیں، اور وہ دیکھ کر تو آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ رونے لگے اور آپ کہیں حضور والا آپ تو اس وقت ہمارے شیخ بننے کے لائق ہیں، سلسلے عالیہ تجربہ میں ہم کو بیعت فرمائے. لالو پرساد سے بیعت ہو رہا ہے، کوئی اروند کیجریوال سے بیعت ہو رہا ہے، اور کوئی یہاں کا جو سی ایم ہے اس کا نام تو مجھے الحمد للہ نہیں معلوم، کوئی اس کے ہاتھ پہ بیعت ہو رہا ہے، کوئی پتہ نہیں کس کی کیا بیعت ہو رہا ہے. اور اس کے بعد اطمینان سے پانچ سال تک خوب کر کے بریانی کھائیں گے، کوئی مسئلہ نہیں. پانچ سال تک ہمیں کچھ نہیں کرنا، جب الیکشن آئے گا تو پھر ان شاء اللہ پھر کچھ کام کریں گے. ماشاء اللہ، یہ بولو گے جو قرآن پر ایمان ہے، یہ بولو گے جو قرآن کی رہنمائی پر یقین رکھتی ہے، یہ وہ لوگ جو سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا رہبر بناتے، کیا حضور کی محنتوں کی انتہا یہ تھی کہ ابو جہل ہٹ جائے اور ابو طالب حکومت میں آ جائے؟ اس سے اچھی مثال نہیں ہو سکتی. نہیں، مگر یہ مثال بھی میں نے زیادہ دے دی، آج کل کے حکمراں ابو طالب جیسے اگر ہو تو کیا کہنے، یہ ابو طالب جیسے نہیں ہیں، کوئی سافٹ ہے کوئی ہارڈ ہے، یہ سب ترکیبیں ہوتی ہیں لوگوں کو بیوقوف بنانے کی، اور آپ خوش نصیب ہیں کہ تھوڑے دن کے لیے آپ بیوقوف بنے، لیکن خدا کے واسطے تھوڑے دن کے لیے بن گئے، مستقل طور پر نہیں بن گئے، یہ ہماری منزل نہیں.
بالکل ہماری مندی ہے.